بسم اللہ وسلاۃ والسلام علی رسول اللہ شب براعت میں شب بیداری کا اہتمام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی فرمایا اور دوسروں کو بھی اس شب میں جاگ کر اللہ رب العزت کی عبادت کرنے کی تلقین ارشاد فرمائی ہے جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے ایک روایت نقل کی گئی جسے حیث علی المتدا شہر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت فرمایا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شابان کی پندروی شب ہو تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو اس فرمان جلیل کی تعمیل میں اکابر علماء اہل سنت اور عوام اہل سنت کا ہمیشہ سے یہ معمول رہا ہے کہ شب براعت میں شب بیداری کا اہتمام کرتے چلے آئے ہیں حضرت شیخ عبدالحق محدث محدثیلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اپنی کتاب ما من السنہ فی ایام ثنا میں اور علامہ عبدالرحمٰن دمشقی علیہ الرحمہ اپنی کتاب لطائف المعارف میں اس بات کو نقل کرتے ہیں کہ تابعین میں سے جلیل القدر حضرات مثلا حضرت خالد بن مادان حضرت مکحول حضرت لقمان بن عامر حضرت اسحاق بن رہوے وے اللہ مسجد میں جمع ہو کر شابان کی پندروی شب میں شب بیداری فرمایا کرتے تھے اور رات بھر مسجدوں میں عبادات میں مصروف رہا کرتے تھے اب جو شخص شابان کی پندروی رات میں شب بیداری کرے تو یہ فعل احادیث کے مطابقت میں بالکل مستحب ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل بھی احادیث سے ثابت ہے کہ شب براعت میں آپ علیہ السلام مسلمانوں کی دعائے مغفرت کے لیے قبرستان بھی تشریف لے گئے تھے تو یہ ان باتوں سے جو روایات نقل کی گئی ہیں ان سے اور جو تابعین کا طریقہ بیان کیا گیا ہے اس سے یہ پتہ چلتا ہے اور واضح ہوتا ہے کہ اس طرح کی بابرکت راتوں میں شب بیداری کا اہتمام کرنا جاگنا اللہ رب العزت کی عبادت کرنا خواہ وہ انفرادی حیثیت میں ہو یا اجتماعی حیثیت میں دونوں صورتوں میں ایسا کرنا بالکل جائز ہے بلکہ کئی مقامات پر استحباب کا درجہ بھی رکھتا ہے لہٰذا عوام کو چاہیے کہ ادھر و ادھر کے وسوسوں میں پرکان نہ دھرے اور اللہ رب العزت نے جو موقع ان کو عبادت کا عطا کیا ہے دعائیں مانگنے کا عطا کیا ہے ذکر و اذکار کرنے کا عطا کیا ہے اس سے فائدہ اٹھائیں اور زیادہ سے زیادہ عبادات کر کے ڈیر و ثواب حاصل کریں اور اپنے رب کو راضی کریں